बादशाह जी पत्तोकी से मौजूद हैं हमारे साथ, इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं ठीक। अल्लाह का शुक्र है सर। सर जो है वो रात होती जा रही है और इमरान खान की बहनें मौजूद हैं, पीटीआई की आला क़यादत मौजूद है। आप कोई पॉजिटिव आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आएगी, कोई रद्द-ए-अमल आएगा, कोई रिएक्शन अच्छा आएगा, मुलाकात करवा दी जाए? देखें, अगर हम अपने आइन और कानून को देखें, जो पाकिस्तान में कहने को तो नाफिज़ुल अमल है बट प्रैक्टिकली वो नहीं है, मुलाकात तो करवानी चाहिए। ये किसी भी कैदी का जो है वो आइनी और कानूनी हक़ है। बट आप देख सकते हैं तकरीबन 1 साल होने को है, उनकी बहनें भी आती हैं, पार्टी के लीडर्स भी आते हैं, कुछ दोस्त पिटिशंस करके भी आते हैं, बट ये बिल्कुल बात समझ से बाहर है। मेरे ख़्याल से दुनिया में की तारीख़ में ये नहीं हुआ होगा कि आप किसी कैदी को उनके अपनों से मिलने ना दें। मेरे ख़्याल से उनको खौफ है, डर है, क्योंकि इमरान खान वो लीडर है जिसकी 30 साल स्ट्रगल है, नौजवानों के दिलों की धड़कन है। और जिस तरह 2024 में जेल में होने के बावजूद उन्हें वोट मिला, जिस तरह से उन्होंने किसानों को खुशहाल किया, जिस तरह से उन्होंने ताजरों को खुशहाल किया, जिस तरह से हमारी कम्युनिटी के जितने आप कह सकती हैं इंडस्ट्री को उन्होंने बूम उनकी वजह से आया, हर तबका फ़िक्र को उनकी वजह से आसानियाँ पैदा हुई, जिस तरह से हेल्थ कार्ड उन्होंने दिया। इनको शायद डर है कि वो लोग जो हैं वो अभी भी खान साहब को पहले से ज़्यादा चाहते हैं, क्योंकि जो खान साहब ने डिलीवर किया और जो आजकल के हालात हैं उनमें एक हेल ऑफ डिफरेंस आप कह सकती हैं। आज जो महंगाई के रेशो है, मेरे ख्याल से पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे ज़्यादा महंगाई है। बिल्कुल ऐसा ही है सर। आप उस बारे में क्या कहेंगे जब इमरान खान को रात के अंधेरे में अडयाला जेल से निकाला जाता है, उन्हें डोज लगवाई जाती है और 4 डोज इस तरह लगवाई गई हैं। एक तो रात के अंधेरे में निकालना, दूसरा छुप छुपा के निकालना, किस चीज़ का खौफ है? देखें, ये खौफ तो उनको स्टार्ट हो गया था। मैं थोड़ा पीछे जाऊंगा, मैं अभी बात कर रहा था 8 फ़रवरी में जो इलेक्शन हुआ वो मेरे ख्याल से पाकिस्तान की तारीख़ का बहुत डिफरेंट इलेक्शन था। मैंने भी इलेक्शन लड़ा, हम जीत गए 8 तारीख को। 9 तारीख 8 को हमारे चलते रहे टिकर्स, हर चैनल ने चलाए कि कौन वहाँ से जीत गया। 9 तारीख को जो जीते हुए थे उनको हरा दिया गया और 47 जारी कर दिया गया। डर और खौफ तो इनको वहीं से है ना, वहीं से गैर कानूनी जो काम है स्टार्ट हो गए। जो जिन नुमाइंदों को पार्लियामान में होना चाहिए था वो आज बाहर बैठे हैं, हम बाहर बैठे हैं। हमारी तरह के बहुत से दोस्त हैं जो जीते हुए हैं, बाहर बैठे हुए हैं। और उसके बाद से जो हो रहा है आप समझ लें कि उल्टी गंगा बह रही है। तो पाकिस्तान में कुछ भी कानून के मुताबिक तो हो नहीं रहा। अब ये देखें, आपने बात की अगर हॉस्पिटल में चेकअप करवाना है, एक कोई भी ह्यूमन है वो चाहे अच्छे हॉस्पिटल में जाए या किसी तरह से भी अपना इलाज करवाए, कम से कम फैमिली को सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए कि हम अपना बेस्ट दे रहे हैं अपने अजीज़ को, अपने रिश्तेदार को, अपने बहन भाई को हम बेस्ट दे रहे हैं उनके ट्रीटमेंट में। उनका तो साथ शामिल होना बहुत एक कंपल्सरी है, बहुत ज़रूरी है। मगर क्योंकि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं है, कानून की अमलदारी नहीं है, जिसकी वजह से इमरान खान साहब भी स्ट्रगल कर रहे हैं और इसी को लेके हम भी इमरान खान साहब के साथ हैं कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ है, वो जब परवेल होगा तब पाकिस्तानों के लोग भी खुशहाल होंगे, पाकिस्तान भी तरक्की की राह पे इंशाल्लाह गामज़न होगा। तो जब ला कानूनियत होगी तो फिर इसी तरह होगा, रात के अंधेरे में लेके जाया जाएगा, हम यहाँ पे बैठे रहेंगे, बहनों की मुलाकात नहीं होगी, किसी सियासी वर्कर की, लीडरशिप की, किसी की मुलाकात भी नहीं होगी। और जो पाकिस्तान के हालात हैं, जो उल्टी गंगा बह रही है, जो 2 नंबर जाली और फेक लीडर्स आपके पार्लियामान में होंगे, वज़ीर आला होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे, तो मुल्क इसी तरह से चलेगा। सिर्फ वो अपने लिए बैठे हुए हैं, अपनी ज़ात के लिए बैठे हुए हैं, ना उनकी आवाम के लिए सोच है, ना कोई इज्तिमाई सोच रखते हैं। हालांकि पॉलिटिकल जो भी वर्कर होता है, जो लीडर होता है, वो अपने से बाहर निकल के सोचते हैं। जिस तरह से इमरान खान ने बाहर निकल के सोचा, कौम को एक उम्मीद दी, जिसकी वजह से आज 90% जो है वो पाकिस्तान की कौम इमरान खान के साथ खड़ी हुई है। ये तो सेल्फिश लोग हैं, अपनी तनख्वाह ले रहे हैं, बैठे हुए हैं, अमरात ले रहे हैं, ना उनको आवाम से सरोकार है, ना उनको कानून से है, वो तो सिर्फ अपनी जेबें भर रहे हैं। और जब इनकी वो जेबें मेरे ख्याल से पेट तो इनका भरता नहीं है, जब कुछ तरह का वक्त आता है तो ये बाहर दुम दबा के कोई जद्दा भाग जाता है, कोई लंदन भाग जाता है, इन्होंने भाग जाना है। तो इंशाल्लाह ताला ये जो खान साहब की रूल ऑफ लॉ के लिए स्ट्रगल है, पाकिस्तानी कौम के लिए आसानियाँ पैदा करने की स्ट्रगल है, कौम को एक कौम बनाने की जो स्ट्रगल है, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का हर नौजवान, हर बुज़ुर्ग, हर बच्चा उनके साथ खड़े हुए हैं। और जब तक इमरान खान को रिहा नहीं करवाते, उनको प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाते दोबारा से, इंशाल्लाह ताला उनके साथ रहेंगे।
بہت شکریہ آپ کی قیمتی رائے کا. ہمارے ساتھ ایک اور سر موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ. سر جس طرح سے سر نے کہا کہ جی پاکستان میں لا قانونیت ہے, اگر اسی طرح سے سسٹم چلتا رہا تو کتنی مشکلات کا مزید سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں جی, جو سارے دوستوں نے بات کی ہے بہت میرے خیال ہے بہت پاکستان کی دل کی آواز ہے. سیاست کو مجھے اور پی ٹی آئی کے ساتھ ایک پرخلوص جدوجہد کرتے ہمیں اللہ کے فضل سے مجھے 22 سال ہو گئے, اور ہم نے مشرف دور میں بھی فسطائیت اور ظلم دیکھا, اور اس کے بعد بھی جو سارے ہمارے سامنے گزرے, تو ہمارے سامنے بہت سارے ایسے لوگ گزرے جو کہ اپنے آپ کو خدا سمجھتے تھے, زمینی خدا سمجھتے تھے. مشرف کا مکہ بھی ہمیں یاد ہے, اور پھر پتہ نہیں کہاں کہاں چلے جاتے ہیں, سارے مٹی کا ڈھیر بن جاتے ہیں. انہوں نے بھی بن جانا ہے. اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے کہ وہ ہر فرعون کو جو ہے وہ زمین بوس کرتی ہے, اس کو غرق کرتی ہے. تو ان لوگوں پہ ایک طرح سے افسوس بھی ہے کہ جنہوں نے کچھ نہیں سیکھا پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں, اور سیم وہاں پر مکھی پہ مکھی ماری جا رہی ہے. پاکستان کے ایک ہیرو کی جگہ ہے عمران خان, اور 70 سال کی تاریخ ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے لے کے فاطمہ جناح سے, لیاقت علی خان سے, ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے, کہ جو پاکستان کا محسن ہے اس کو عبرت کا نشان بنایا جاتا ہے. تو کہیں تو ہمیں روکنی چاہیے. پاکستان کو توڑ دیا ہم نے, ہمارا بہت بڑا قصور ہے لوگوں کا. انہوں نے پاکستان توڑا, پاکستان جو بچ گیا وہ اس سے بھی زیادہ بدتر حالت میں ہے. بنگلہ دیش علیحدہ کیا گیا کہ وہ جو ہے سفید ہاتھی ہے, وہ ہم سے آگے نکل گیا, اور وہ ہم جو ہے خراب ہیں. دنیا کی اگر میں نے ساری کی ساری جو جیو پولیٹیکل سچویشنز اور ساری جو وسائل ہیں قدرتی طور پہ جو دیے گئے ہیں, میرا خیال ہے پاکستان دنیا کی 5ویں سپر پاور بڑے آرام سے بننے کی اہلیت رکھتا ہے ہر طرح سے. جی ہر چیز اللہ نے دی ہے. کون ہے جو اس میں خلل پیدا کر رہے ہیں اور اس کو اس اہل ہونے ہی نہیں دے رہا؟ دیکھیں یہ وہ طبقہ ہے جس کے خلاف پی ٹی آئی نے 30 سال جدوجہد کی, جن کو ہم نے سامنے دیکھا. انہوں نے پاکستان برباد کیا. آپ کی تو عمر تھوڑی ہے ماشاءاللہ, مگر یہ ہے کہ ہم نے جو دیکھا بڑا ہی دردناک سچویشن ہے. 2013 کا میں نے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑا, ابھی بھی لڑا ہے, جیتے جتائے. پہلے تو آپ کو وہ لوگ نہیں ملتے جو کہ بغیر فائدے کے سلام لیں. تحریک انصاف میں اتنی بڑی تعداد میں وہ سیلف لیس طبقہ ہے, نوجوانوں پہ, بزرگوں پہ, اور لوگوں پہ, کہ خواتین پہ خصوصاً, جو سیلف لیس انہوں نے جد و جہد کی ہے. انہوں نے اپنی زندگیاں قربان کر دی ہیں پاکستان کے لیے, اللہ کی مخلوق کے لیے. ان کو اتنی بے دردی سے کرش کیا گیا ہے, اور وہ یہ اسمبلی میں بہت بڑی تعداد میں تھے. 80% جو تھے وہ لوگ اسمبلی میں قوم نے الیکٹ کر لیے تھے, سلیکٹ کیے تھے. ان لوگوں کو جو عبرت کا نشان بنایا گیا, 37,000 مقدموں میں ان کو انوالو کیا گیا. میں لاء کا بھی طالب علم ہوں, اور یہ جو خان صاحب کے ساتھ جو چل رہا ہے, میں میڈیکل سائنسز بھی پڑھی ہیں, جو ظلم اور بربریت ہے اس کی مثال ہی نہیں ہے پاکستان میں, اس ماڈرن ورلڈ میں نہیں ہے. ویسے تو انہوں نے جو ان کے زمینی خداؤں نے جو فلسطین میں کیا ہے, اور جو یہ ابھی کر رہے ہیں, منافقت, ظلم اور خدائی دعویٰ جو ہے اس کی بدترین مثال ہے. شاید اتنا ظالم تو فرعون بھی نہیں تھا, یزید بھی اتنا ظالم نہیں تھا جو یہ لوگ جس اس پہ آئے ہوئے ہیں. اور یہ سب جانتے ہیں, اگر ہمارے سینے میں قرآن ہے, ہم کلیم کرتے ہیں اور ہم بہت بڑے مفسر بنتے ہیں, تو خدا کے سامنے اور قرآن کے سامنے کیا نہیں کھڑے. یہ طبقہ ہے اصل میں جو آپ پوچھ رہی ہیں, یہ 1% طبقہ ہے پاکستان میں جو کہ اربوں خربوں روپیہ روز لوٹتا ہے پاکستان کا, اور پیٹ ان کے پھر نہیں بھر رہے, اور ان کے بچے ہی ان کی سیاستیں کھا جاتے ہیں. تاریخ گواہ اس کی نا, ان کے بچے تباہی مچا دیتے ہیں, ان کی بھی اور ان کے قوم کی بھی, اور ان کو جو ہے 1% اس کا جو ہے وہ پیسہ بھی خرچنے کا توفیق نہیں ہوتی, اور یہ اسی طرح یہاں پر مٹی کا ڈھیر عبرت کا نشان بنتے ہیں. ان لوگوں کو بھی شرم کرنی چاہیے. کسی طرح جو انہوں نے اقتدار قابو کیا ہے, ان لوگوں نے غرق ہونا ہے. تو جتنی جلدی یہ سمجھ جائیں, اور عمران خان پہ جو تاریخی اور اس کی پارٹی پہ جو تاریخی ظلم کیا ہے, اس کو جتنی جلدی ہو سکے ریورس کر لیں وہ اتنا بہتر. اور آخر پہ
میں ہماری قوم کو جو کہ بڑی غیور قوم ہے, بہت کیپیبل قوم ہے, آپ کی بھی مجرمانہ غفلت ہے. یہ آپ بھی کوفہ کی جو ہے وہ سنت نہیں کرے, آپ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے ان کی سنت کو زندہ کرے. آپ غیور قوم ہے, باہر نکل کے آپ نے کروڑوں میں ووٹ دیا ہے اور آپ دب کے بیٹھے ہوئے ہیں یزید کی یزیدیت پہ. یہ بھی اس کو جو ہے ہمت دیتی ہے. قوم کو باہر نکلنا چاہیے. یہ لوگ باہر نکل سکتے ہیں, ہم سارے نکل سکتے ہیں. 20 سال سے ہم دھکے کھا سکتے ہیں, تو آپ لوگوں کو تھوڑی دیر کے لیے تو کم از کم ٹائم نکالنا چاہیے. نہیں نکالیں گے تو اسی طرح آپ لوگ ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے. 100-150 کا جو پیٹرول تھا وہ کدھر سے کدھر چلا گیا, اور خطے کا سب سے مہنگائی والا خطہ یہ بنا دیا ہے ان ظالموں نے. تو اسی طرح آپ کو یہ بڑھاتے جائیں گے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ ہم سب کی حال پہ, پاکستان پہ رحم کرے گی. جی بہت شکریہ جی. ایسا ہی ہے, حق اور سچ کے لیے جب تک آواز نہیں نکالیں گے تب تک جو ہے وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کیا جا سکتا کہ ہمیں جو ہے وہ اچھا فیصلہ سننے کو ملے گا اور ہمارے حق میں اور عوام کو کوئی فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. مزید آگے بڑھتے میرے ساتھ رہیے گا.